اور یہ جو فیصلہ دیا ہے قاضی فائز نے بحیثیت مسلمان، اس فیصلہ لکھنے والے پر میں لعنت بھیجتا ہوں، میں بحیثیت مسلمان اس فیصلے کو جوتے کی نوک پر رکھتا ہوں، بحیثیت مسلمان میں قاضی فائز عیسیٰ کے اس فیصلے پر اور قاضی فائز دونوں پر لعنت بھیجتا ہوں۔ آگے سے جواب آئے گا جمعے کے فوراً بعد، تو انہیں عدالت لگاؤ ان پر، انہوں نے تو انہیں عدالت کر دی ہے۔ میں کہا اپنی دم پہ پیر آیا تو انہیں عدالت، اگر تم سے تو انہیں عدالت نہیں برداشت ہوتی تو ہم سے تو انہیں رسالت نہیں برداشت ہوتی۔ کہتے ہیں اگر تم تو انہیں ریاست کے منکر اور مرتکب ہو گئے تو تمہیں جیل جانا پڑے گا۔ میں نے کہا جو ریاست کا باغی ہے وہ جیل میں جائے گا اور جو رسالت کا باغی ہے وہ جہنم میں جائے گا۔ اگر کوئی بندہ چار دیواری کے اندر بیٹھ کر پاکستان کی سالمیت کے خلاف بولے اس کو حق حاصل نہیں ہے، تو جو تاجدار ختم نبوت کے خلاف گھر میں بیٹھ کر سازش کرے اس کو حق حاصل ہو سکتا ہے؟ پھر میں مجبور ہوں، میں پنجابی زبان تو بغیر رہ نہیں سکتا۔ میں نے کہا تسی انہوں نے حق دے کے دیکھو، اسی تہاڈا صاف پی کے رکھ چھڈاں گے۔ ہمیں یہ جو فیصلہ ہے اس کی شک منظور؟ بولو جی، آپ چپ کے بولو، ہمیں منظور؟ جس دن پاکستان میں حضور کا دین تخت پر آئے گا تو انہوں ایسے مرزائی نظر نہیں آئیں گے انشاءاللہ۔